اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتے ہیں، سورۃ الانعام کی آیت نمبر 159 ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان الذین فرقوا دینہم، کہ نبی جس نے تیرے دین میں مختلف فرقے بنائے، مختلف گروہ بنا لی، وکانوا شیعا لست منہم فی شیء، اور مختلف گروہوں میں مختلف راہوں میں بٹ گئے، تو تم اے نبی تمہارا ان سے کچھ تعلق نہیں، کوئی واسطہ نہیں، وہ مسلمان ہو کے مرے، وہ کافر ہو کے مرے، وہ تمہاری امت میں سے وہ خارج ہو گئے۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں یہ بیان کر رہے ہیں نا کہ تمہارا ان سے کچھ علاقہ ہی نہیں، کچھ تعلق نہیں، کہ جس نے تیرے دین میں مختلف گروہ بنا لی، مختلف راہیں بنا لی، مختلف فرقے بنا لی۔ اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ایک امت مسلمہ بنائے، اللہ تعالیٰ ہم سب کو فرقہ واری سے محفوظ رکھے اور اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ آمین ثم آمین، جزاکم اللہ۔